ما شاء الله. دیکھتے جناب ضمیر اقبال اچھے انداز میں ذکر مولا فرما رہے تھے، تیری کیا بات ہے علی اصغر، تیری کیا بات ہے علی اصغر، تیرا اسلوب کتنا پیارا ہے، ایک ننی سی مسکراہٹ سے ہر یزید دہر کو مارا ہے، آقا کی عظمت پر بلند تر صلوات پڑھ، صلوات سب کو آتی ہے، اب بھی بہت سارے بھائی صلوات پڑھنے میں شامل نہیں ہوئے، جتنا ثواب صلوات پڑھنے کا ہے انسانی زندگی میں اس کا شمار نہیں ہو سکتا، سارے حضرات مل کر بآواز بلند صلوات پڑھنے کا دعویٰ کریں، سجاد حسین آصفی آپ سے مخاطب ہو رہے ہیں اور ان کے بعد دھرتی چکوال کا ایک بہت بڑا نام ماڑی، آپ نے نام سنا ہوگا، اس ماڑی کی ذاتی دنیا میں اتنی عزت ہے کہ اس شہر سے تعلق رکھنے والے سید زوار حسین شاہ صاحب، اپنی مثال آپ تھے، اسی ماڑی سے تعلق ہے جناب سید اکسیر حسین شاہ صاحب کا، یہ سید زوار حسین شاہ صاحب کے شاگرد بھی ہیں اور بھتیجے بھی، یہ یہاں عشرہ محرم بھی پڑھ رہے ہیں، سجاد حسین آصفی کے بعد آپ سے مخاطب ہوں گے انشاءاللہ بہترین انداز میں، ہاں مسئلہ ذاکر البیت جناب سجاد حسین آصفی، ہاں بسم اللہ بلند تر صلوات پڑھ لیں، محبت آل نبی سے تو پھر ریا کیسے، محبت آل نبی سے تو پھر ریا کیسی، علی سے عشق کا دعویٰ تو پھر جفا کیسی، اور غرور و کبر ہو سر میں تو وہ محب کیسا، در حسین پہ جھکنا تو پھر انا کیسی، کتھوں پڑی
آدھے اما بھینی رلے بی بی آدھے پاس کیڑیا بھینی آدھے اما زینب و کلسمو بھینی حسن تے حسین بھرا بی بی آدھے پاس و تاڑیا بھینی نہیں سینی تو نوکرے و سردار تو بانی دبالے انہ دے بیڑے گھاٹ کے آکار انہ دے گو ناٹر آکار روتا کچھے دیان تھک پو دیان آدم اما او جو آدیا نباس تو ساڑا مانے بی بی آدیا پھر انہ دی لج پاری دو پیار دا کھڑ را کٹوے بھیڑی دی دیا نباس کوئی نہیں ہوایا زورین دی نماز پڑی نے بی بی آدھی کلسوں بیڑ اپنا برکا پائیا میڑا چاہیا جلو پتہ کرو اپاس بیمارے ٹوڑ دیا میں بل امبلیل دیا میں نہیں چاہیا ڈٹھا دیا باز کھیڑ دا کھڑا ہڑی دی پہیے مال دورو سلام کی طرح بی بی آدھی اپاس آدھے جی سیڑ بی بی آدھیا گادی آدھا جی مرشد آدھی بی بی آدھیا باز از کے قبلے میں کسیڑ آدھے کے قبلے مرشد آدھی آدھے این ازاد ڈس بتاڑی کے لگتی آدھے تو سیڑ کلسوم سیڑ بی بی آدھیا تو کے لگتے آدھے میں نہ کر بی بی آدھیا جی ہاتھ پل کے آدھے معافی دیو میں ول کڈائی نہ سا جناب کلسوم ڈٹھے آواز تے چہرے تے موت نظر دردی آون لگی ہے بھیڑ بھیڑ دا موڑا لا کے آدھے ولا کے جھڑا گھنے میں آواز مر ویسی آ دعا تے چاہے کاتے برابر کے نہیں متھا چم کے آدھے بھیڑی دی گال کچھا نگا دی بھیڑی دی گال کچھا نگا دی نہیں انج ماس محسوس کریدا ہے وہ آنکھیں لگ کے ہے وہ ماوا دے وہ نہیں بیڑا چھوڑ ڈیوین بی بی آدھیے ہو دیا بھیڑی مثل مہمالا دے نہیں بھیڑی نا لے رسینا معمل بنی نکو آنکھ فضا وہ نئی عباس منی ماشاءاللہ واجبہ